زبور 99 خداوند سلطنت کرتا ہے قومیں کانپیں وہ کروبیوں پر بیٹھتا ہے زمین لرزے خداوند سیون میں بزرگ ہے اور وہ سب قوموں پر بلند و بالا ہے وہ تیرے بزرگ اور محیب نام کی تعریف کریں گے وہ قدوس ہے بادشاہوں کی قوت انصاف پسند ہے تو راستی کو قائم کرتا ہے تو ہی نے عدل اور صداقت کو یعقوب میں رائج کیا تم خداوند ہمارے خدا کی تمجید کرو اور اس کے پاؤں کی چوکی پر سجدہ کرو وہ قدوس ہے اس کے کاہنوں میں سے موسیٰ اور ہارون نے اور اس کا نام لینے والوں میں سے سیموئل نے خداوند سے دعا کی اور اس نے ان کو جواب دیا اس نے بادل کے ستون میں سے ان سے کلام کیا انہوں نے اس کی شہادتوں کو اور اس آئین کو جو اس نے ان کو دیا تھا مانا اے خداوند ہمارے خدا تو ان کو جواب دیتا تھا تو وہ خدا ہے جو ان کو معاف کرتا رہا اگرچہ تو نے ان کے اعمال کا بدلہ بھی دیا تم خداوند ہمارے خدا کی تمجید کرو اور اس کے مقدس پہاڑ پر سجدہ کرو کیونکہ خداوند ہمارا خدا قدوس ہے۔